صوبائی وزیر ہاؤسنگ میاں محمود رشید کی زیر صدارت پنجاب ہاؤسنگ اینڈ ٹاؤن پلاننگ ایجنسی کا اجلاس ہوا. محکمہ ہاؤسنگ سمیت دیگر اداروں کے افسران کی شرکت. اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے میاں محمود رشید کا کہنا تھا کہ 50 لاکھ گھروں کی تعمیر میں فاٹا کا کردار نہایت اہم ہے. پنجاب بینک سمیت کئی بینکوں نے گھروں کی تعمیر کے لیے سرمایہ کاری کا اشارہ دیا ہے. صوبائی وزیر نے لاہور سمیت دیگر شہروں میں سرکاری اراضی کی رپورٹ تیار کر کے جمع کروانے کی ہدایت کی. صوبائی وزیر نے کہا کہ گھروں کی تعمیر میں تمام سہولیات کو مد نظر رکھا جا رہا ہے. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ شیخ زین العابدین، لاہور نیوز.